सलाम नाज़रीन, यूट्यूब चैनल पर एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। और आज की दो बड़ी अहम खबरें हैं। एक खबर तो ये कि सदर मुमलिकत ने 30 अप्रैल की तारीख दे दी है पंजाब में इंतखाबात के लिए, और जो इलेक्शन कमीशन ने अब बिल आखिर मजबूर होके घुटने टेक कर सदर मुमलिकत से ही कहा कि जी अब आप बताइए कि मुशावरत की वो वही सदर मुमलिकत है ना जिनसे इलेक्शन कमीशन ने कहा था कि जी आपका तो कोई लेना देना नहीं है, तो आप जो है वो अपने काम से काम रखिए। फिर ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा था ओहो सदर साहब की तो ये औकात ही नहीं है, वो अपनी औकात से निकल कर बातें कर रहे हैं। लेकिन आज कुदरत के कुछ काम होते हैं जिनसे आप लड़ ही नहीं सकते, और आज वही इलेक्शन कमीशन जो आंखें दिखा रहा था अब खत लिखकर डेट्स दे रहा था 30 अप्रैल से लेकर 7 मई तक, इस दौरान आप इलेक्शन करा दें। और सदर मुमलिकत ने 30 अप्रैल की तारीख पंजाब में पंजाब असेंबली के लिए इंतखाबात की तय कर दी। अब बहुत सारी बातें जो हम पिछले कई अरसे से काफी अरसे से सुन रहे थे, और खास तौर पे जब से सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ गया था, क्योंकि उससे पहले उसके बाद तक भी, लेकिन उससे पहले उस हद तक तो ये बात बड़ी वाज़ेह थी कि हुकूमत किसी सूरत इलेक्शन में नहीं जाना चाहती। और क्यों नहीं जाना चाहती वो हमारे और आपके सबके सामने है। उन बातों को रिपीट करने का फायदा कुछ नहीं है, क्योंकि अगर ये अवाम में जाते हैं तो अवाम ने इनको आईना दिखाना है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद एक उम्मीद तो बंधी, लेकिन उसके बावजूद बड़े बड़े तजियाकार, मुझे तो आप छोड़ दीजिए, लेकिन बड़े बड़े तजियाकार यही कह रहे थे कि फैसला हुआ हुआ है। फैसला क्यों हुआ हुआ है और फैसला कहाँ हुआ हुआ है, बंद कमरों का फैसला था, ये भी मुझे और आपको मालूम है। अब सुप्रीम कोर्ट का जब फैसला आ गया तो उसके बाद हुआ कि जब फैसला हो चुका है तो फैसले से पीछे कैसे हटा जाएगा। आजम नजीर तारड़ साहब आए और उन्होंने अपनी लुटिया डुबोई, ऐसी बातें कर दी, जो फैसला था उसकी ऐसी तशरीह करी कि उनकी अपनी डिग्री पर सवालात उठने लग गए। एक मजे का खेस तशरीह उन्होंने करी। लेकिन बहरहाल इलेक्शन कमीशन को इदराक था कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला क्या है। हुकूमत कितना भी कहते रहे कि जी 4-2 का था, 5-2 का था, 5-1 का था, 3-2 का था, ये सब ड्रामेबाजी और सिर्फ फेस सेविंग थी। इलेक्शन कमीशन को इदराक था और इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट का फैसला पर गर्दन झुकाई, मनोअन उसको तस्लीम किया, और बिल आखिर ये डेट अनाउंस हो गई। और उसके साथ साथ खैबर पख्तूनख्वा में भी इलेक्शन कमीशन ने उनके गवर्नर को खत लिख दिया है कि आप भी इलेक्शन की कोई डेट दे दीजिए। पंजाब का मामला चूंकि गवर्नर के हाथों से निकल चुका था, इसलिए वहां पे सदर मुमलिकत ने डेट दे दी। अब मामला क्या है? मामला ये है कि अभी भी लोगों को बड़े शकूक शुबात है। मैं सुन रही थी कि जी अगर हुकूमत ने पैसे नहीं दिए तो क्या होगा, सिक्योरिटी के जो हालात हैं, दहशतगर्दी के हालात उन पे होगा, सेंसस वाली जो इशू था उस पे होगा, लेकिन ये चीजें अब काम नहीं आएंगी। उसकी वजह यह है कि जैसे ही इलेक्शन की डेट अनाउंस हो जाती है तो ये तमाम इदारे जो है वो इलेक्शन कमीशन के ताबे हो जाते हैं। अब कहीं से नो की आवाज नहीं आ सकती, लेकिन पता नहीं क्यों। अच्छा, फिर इसहाक डार साहब की आज प्रेस कॉन्फ्रेंस थी तो उम्मीद ऐसा भी लग रहा था, दो चीजें लग रही थी, या तो इसहाक डार साहब इस्तीफा दे देंगे या फिर इसहाक डार साहब जो है वो फाइनेंशियल इमरजेंसी का अनाउंस कर देंगे। क्योंकि कल जो हमने देखा कि शरह सूद में एकदम से 17 से आपने 20% कर दिया, और बिजली की कीमतें एक दफा फिर आपने बढ़ा दी, जो कमोडिटीज हैं उनकी कीमतें आसमान से बातें करने लगी। तो फिर वो वो कहते हैं ना दूध का जला छाछ भी फूंक फूंक कर पीता है। तो लोगों को फिर ये हुआ कि ये सारा ड्रामा इसलिए किया जा रहा है कि फाइनेंशियल इमरजेंसी लगा दी जाए। लेकिन एसआर डार साहब ने आज ना तो फाइनेंशियल इमरजेंसी का अल्हम्दुलिल्लाह ऐलान किया और ना ही उन्होंने कोई इस्तीफा दिया। अच्छा, अब मैं जरा इसहाक डार साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस में जरूर बात करूंगी, लेकिन मुख्तसरन ये कि उम्मीद हो चली है कि पंजाब असेंबली के इंतखाबात होंगे और 30 अप्रैल को होंगे। लेकिन एक वो जो कहते हैं ना एक धड़का और एक खदशा वो अभी भी कायम है, क्योंकि बंद कमरे के फैसले इतनी आसानी से वापस नहीं लिए जाते। वो इत्तलात ये भी है, कुछ लोग कहते हैं ये भी है कि इसको बाय हुक और बाय क्रोक अपनी बात मनवानी है, क्योंकि ये सर्वाइवल की जाएंगे। अगर आप पीछे हट गए तो फिर आपको आगे आने वाले दिनों में धक्के दे दे के पीछे हटाया जाएगा। तो इसलिए जो है ये हालात मुश्किल है। कोई और बात आई तो जहन में जरूर करूंगी, कहीं इसहाक डार वाली साहब वाली बात ना भूल जाऊं। इसहाक डार साहब को कहना यह है कि भाई हमें इससे नहीं सुनना, अवाम को इससे नहीं सुनना, किसकी एक्सपोर्ट ज्यादा थी, किसके करंट डेफिसिट ज्यादा था, कौन खजाने में क्या छोड़ के गया, क्या नहीं छोड़ के गया। कब तक कंपैरिजन पे दुनिया चलेगी, कब तक कंपैरिजन पे पाकिस्तान चलेगा? आप कंपैरिजन कर रहे हैं 2013 से 2018 का, अपने दौरे हुकूमत का, फिर 2018 से 2022 का। तो भाई पहले तो आप इनके भी 5 साल मुकम्मल होने देते, तब तो ये कंपैरिजन बहुत अच्छा लगता। फिर आप अपने दौरे हुकूमत का सैलाब तो आपको याद है, लेकिन आपको
ان کے دور حکومت کا کرونا آپ کو یاد نہیں ہے؟ سیلاب کے مقابلے میں کرونا پورے ملک میں تھا، پورے ملک کا پہیا جام تھا، پورے ملک میں لاک ڈاؤن کی باتیں ہوتی تھی، اور یہی لوگ کھڑے ہو کے کہتے تھے کہ لاک ڈاؤن کر دیں، لاک ڈاؤن کر دیں۔ تو عمران خان صاحب آئے، انہوں نے کہا نہیں اسمارٹ لاک ڈاؤن ہوگا، اسمارٹ لاک ڈاؤن، اور انہی لوگوں نے وہاں پہ اسمبلی میں کھڑے ہو کے مذاق بنایا تھا کہ یہ اسمارٹ کیا ہوتا ہے۔ ان کو پھر پتا چلا کہ کس طرح سے اس کو ڈیل کیا گیا کہ وہ اسمارٹ کیا ہوتا ہے۔ بہرحال یہ ساری باتیں، پھر وہ این سی او سی والا معاملہ آ گیا، وہ اسد عمر ہے، میں اس بحث میں بھی ابھی فی الحال جانا نہیں چاہتی۔ اسحاق ڈار صاحب کا کرکس کیا تھا میں آپ کو بتاتی ہوں۔ یہ ایک فرمائشی پریس کانفرنس تھی۔ فرمائشی پریس کانفرنس اس لیے تھی، دو تین چیزیں جو آج کی پریس کانفرنس میں تھی اس کے سارے لنک جو بنتے ہیں نا، وہ مریم نواز شریف صاحب کے بیانات صاحبہ کے اور مریم نواز شریف صاحبہ کی ٹویٹس بنتے ہیں۔ یہ جو کمپیریزن آج کر رہے تھے 2000 اپنی حکومت کا، اپنے دور حکومت کا اور اس دور حکومت کا، یہ سب بات مریم صاحبہ نے کی تھی کہ اگر کمپیریزن کرنا ہے تو ان مہینوں کا نہ کرو، ہمارے 5 سال کا کرو، دور حکومت کا کرو، اور پھر عمران خان کے دور حکومت کا کرو۔ تو بھائی کا تو 1.5 سال ابھی کم تھا، پھر آگے بڑھ جاتے ہیں۔ پھر جو سب سے زیادہ جو ذکر خیر تھا اور تکلیف تھی اسحاق ڈار صاحب کو، وہ تھی عمران خان صاحب کی ٹویٹ سے۔ اب یہ بھی ذرا آپ سوچ لیجئے کہ عمران خان صاحب کی ٹویٹ سے سب سے زیادہ کس کو تکلیف ہو رہی تھی اور سب سے زیادہ کون بڑھ بڑھ کے اس کو رسپونڈ کر رہا تھا۔ تو یہ بھی یہاں پر آپ کو بات سمجھ میں آ جائے گی کہ اسحاق ڈار صاحب کو ٹویٹ سے اتنا جو ہے وہ کیوں اتنی زیادہ پریشانی تھی، اور تمام جو محور تھا اس پریس کانفرنس کا وہ یہ تھا کہ جی خان صاحب آپ ٹویٹس کیوں کرتے ہیں، خان صاحب آپ ٹویٹس کیوں کرتے ہیں۔ تو بھائی سمپل سی بات ہے، خان صاحب اپوزیشن ہے، حکومت کا فرض ہے ڈیلیور کرنا، اور اپوزیشن کا فرض ہے اس میں جو غلطیاں ہیں، جو خامیاں ہیں، ان کا نشاندہی کرنا اور پھر ان پر تنقید کرنا۔ ٹھیک ہے، اب اگر اسحاق ڈار صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ اپوزیشن خاموش رہے، تو اسحاق ڈار صاحب ان سے میرا سوال ہے کہ جب عمران خان کا دور حکومت تھا کیا آپ خاموش تھے؟ کیا کسی کو یاد نہیں ہے مریم اورنگزیب صاحبہ جب پیٹرول کی قیمت بڑھی تھی تو مریم اورنگزیب صاحبہ نے کہا تھا رات کے اندھیرے میں بڑھا دی، دل ہلا نہیں، شرم نہیں آئی، پتہ نہیں کیا کیا نہیں ہوا۔ تو مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے ساتھ جو بھی اپوزیشن ہوتی ہے وہ یہی کرتی ہے، اور آپ نے بھی یہی کیا اور یہی وہ آج کر رہے ہیں۔ اب آگے بڑھ جاتے ہیں کہ یہ جو الفاظ کا گورکھ دھندا ہوتا ہے نا اسحاق ڈار صاحب کا، میں حیران ہوں کہ بجائے اس کے کہ کہیں تو سر تسلیم خم کریں کہ جی آپ سے غلطیاں ہو، آپ سے معیشت نہیں سنبھل رہی، آپ اس کو نہیں سنبھال پا رہے۔ اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ عمران خان کی تباہی تھی، اور یہ سن کے وہ جو مریم نواز کے پتہ نہیں کیا سن کے ان کے کان پکے تھے، تو میرے بھی کان پک گئے کہ ہم نے سیاست نہیں ریاست بچائی ہے۔ ارے بھائی آپ نے ریاست نہیں بچائی ہے۔ اگر میں یہ آپ کی تعویل کو اور آپ کی جو لاجک ہے اس کو میں تسلیم بھی کر لوں کہ آپ سیاست نہیں ریاست بچانے آئے تھے، تو آپ ریاست بچانے میں بھی مکمل طور پر فیل ہو گئے۔ کون سی انڈسٹری ہے جو عمران خان صاحب کے دور میں گرو نہیں کر رہی تھی، اور کون سی انڈسٹری ہے جو آج تباہ حال نہیں ہے اس حکومت کے دور میں؟ پھر آپ کو بڑی تکلیف ہوتی ہے کہ جی آپ کہتے ہو کہ ڈیفالٹ ہو گیا، ڈیفالٹ ہو گیا۔ عمران خان صاحب کی بڑی خواہش ہے کہ پاکستان ڈیفالٹ کر جائے، یہ پاکستان کے ساتھ زیادتی ہے، وہ پاکستان کا دشمن ہے۔ ارے بھائی آپ کے اپنے مفتاح اسماعیل صاحب پی ایم ایل این کے صدر بھی ہیں سندھ کے، وہ ابھی بھی کہہ رہے ہیں کہ ڈیفالٹ کا خطرہ ٹلا نہیں ہے۔ چلیں وہ تو خطرات سے آگاہ کر رہے ہیں، آپ کو یہ بھی برا لگتا ہے، لیکن خواجہ آصف صاحب نے کہا کہ ملک ڈیفالٹ کر چکا ہے، وہ آپ کو برا نہیں لگا، وہاں پہ آپ کو کوئی ملک دشمنی نظر نہیں آئی کیونکہ وہ خواجہ آصف صاحب ہیں۔ تو خدا کے لیے یہ دوہرا معیار، یہ ڈبل سٹینڈرڈ، یہ ہپوکریسی ختم کر دیں۔ عوام تنگ آ چکے ہیں، عوام کو اس سے کوئی غرض نہیں ہے۔ یہ جو آپ الفاظ کا گورکھ دھندا اپنی فائلیں اٹھاتے ہیں اور پھر شروع ہو جاتے ہیں کہ ہمارے دور میں یہ ہوا، ہمارے دور میں نہیں ہوا۔ بھائی عوام کو، آج میں ایک کلپ دیکھ رہی تھی جس میں وہ ایک آدمی کہتا ہے کہ چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، پہلے 2 وقت کھاتے تھے، اب ہم 1 وقت کھا رہے ہیں۔ مجھے صرف کوئی یہ بتا دے کہ یا تو آپ لکھ کر دے دیں کہ خودکشی، کسی مولویوں سے فتوے لے لیں کہ خودکشی حرام نہیں ہے، کیونکہ جو آپ لوگوں نے حالات پیدا کر دی ہے نا، تو یہ خودکشیوں کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے۔ صرف اسحاق ڈار صاحب ٹیلی ویژن پر آئیں، اور جو کم از کم ایک مزدور کی آمدنی ہے نا 25,000 روپے، اس 25,000 میں وہ ایک آدمی کے گھر کا بجٹ بنا دیں۔ اسحاق ڈار صاحب آپ سے اتنا کر لیجیے، آپ مت بنائیں اتنے بڑے بڑے بجٹ۔ یہ جو مالی سال اور پورے پاکستان کے اور پورے ملک کے یہ جو مالیاتی بجٹ بناتے ہیں نا، یہ آپ نہ بنائیں، کیونکہ یہ آپ سے ہو نہیں رہا، آپ سے معیشت سنبھل نہیں رہی، اور آپ اس کا اقرار کرنے کا اپنی بے عزتی سمجھتے ہیں۔ بہرحال کچھ اطلاعات، تو میں تو صرف یہ کہوں گی اسحاق ڈار صاحب سے کہ بھائی ایک گھر کا بجٹ بنا دو،
ایک گھر کا بجٹ بنا دو جو 25,000 روپے یا 30,000 روپے کماتا ہے، اس کے گھر کا بجٹ بنا دو، یا پھر اس کو بتاؤ، کیونکہ آپ حکمران ہیں، یہ آپ کی ذمہ داری ہے، یا پھر آپ اس کو بتائیں کہ آپ نے گزارا کیسے کرنا ہے۔ تو بہت ہو گیا اسحاق ڈار صاحب، وہ کہتے ہیں نا کہ کرسی ہے تمہاری جنازہ تو نہیں ہے، کچھ کر نہیں سکتے تو اتر کیوں نہیں جاتے، یہ شعر اسحاق ڈار صاحب پہ فٹ آتا ہے۔ ویسے میں یہ بتا دوں کہ سننے میں یہ آ رہا ہے کہ ان پہ بہت زیادہ پریشر ہے استعفیٰ دینے کا، آج تو بڑے غصے میں بھی نظر آیا جب صحافی نے سوال کیا، اور یہ اس طرح سے استعفیٰ نہیں دیں گے، یہ علاج کے لیے ان کی کمر میں دوبارہ سے درد ہوگا، یہ علاج کے لیے امریکہ یا یو کے جائیں گے، وہاں پہ ڈاکٹرز ان کو کہیں گے او ہو آپ کو تو ریسٹ کی ضرورت ہے، آپ سفر کر ہی نہیں سکتے، سڑکوں پہ بھاگتے دوڑتے رہیں گے، لیکن ٹریول کے لیے ڈاکٹرز منع کر دیں گے، اور پھر ان کا استعفیٰ آ جائے گا، اور پھر کیا ہوگا گاڈ نوز بیٹر۔ ناظرین میرے سے کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔